سٲلِم چھِ أسۍ واز پَرن وٲلۍ پانَس چھُ پَران پَنچایت اے چھِ پَنچایت بی چھِ پَنچایت سی چھِ تِمن چھِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ پَنچایتَس تٕرٛہ لَچھ رۄپیہِ گژھان اے ڈی ایف پٕلان اے ڈی ایف پٕلانَس منٛز کیاہ کیاہ چھُ گژھان أسۍ ٲسۍ نہٕ وُنہِ وَنان اَسہِ تُج جینوَن یِم ڈِمانڈ آسہِ یِم اَسہِ گامچہِ پرابلِم آسہِ اَسہِ وٕچھ تِم تُہۍ یَتھ سۭتۍ اَسہِ کوٚر اکھ پروجیکٹ آسہِ کھڑا أسۍ وٕچھو کَتھ یہِ سارنٕے ہُنٛد فٲیدٕ آسہِ اَسہِ کٔر جِناز گاہ تعمیٖر کیاہ سوز نہ پوٗرٕ گامُک اَسہِ کٔر ماجِد شریٖف اَسہِ خانگاہ کٔر اَسہِ سیف اَسہِ کٔر وَتہٕ اَسہِ کٔر مارکیٹ یِم چھِ ساس بوٚد کُلال زٔمیٖن اوس اَسہِ ختم گوٚمُت اَسہِ کوٚر آب مےٚ گوٚو ایف آی آر لاج مےٚ چھُ بِچھمُت مےٚ چھِ پایپ لاجمٕژ پانہٕ پَنٕنٮ۪ن پونٛسَن فی گَرَس واتہِ نہٕ ایٹ اے ٹایم پول کینٛہہ برونٛٹھ اوس باہ ساس تُرٛواہ ساس آسان پول وٕنکیٚنَس یِمو 30-35 ساس وول یہِ ہیٚکہِ پَنچایت نیٚبر سرپَنٛچ صاحب نیٚبر یہِ چھِ عوام کی ترقی یُس مےٚ ابھی اگر تہِ ترقی اب نے نہیں کینٛہہ لیکن ترقی طرف یہِ ایک قدم بڑھ رہا ہے آپ جیسے کہ آنے والے وقت میں اور ایسی عوامی دربار یا ہونی چاہیے بہت ضروری ہے اس طرح سے سنگل لائٹ ایڈمنسٹریشن یہاں چل رہا تھا سابقہ حکومت میں اسی طرح سے ڈی سی بھی اس دائرے میں ہونی چاہیے وہ اس میٹنگ میں ضرور ہونا چاہیے تاکہ غریب لوگوں کا وہ جو ان کی آواز ہے اپنی غربت کا وہ خود سنی اچھا یہ بھی کوئی چینج آئی ہے لوگ چپ کر کے بیٹھے ہیں نہ سوچتے ہیں کسی بارے میں کسی کے پاس جاتے ہی نہیں بس اتنا ہی ہوا ایکچولی بہت ٹائم سے ہمارے لوگوں میں ایک وہ گریونس کی شکایت یہاں پہ آ رہی تھی پنچایت میں کہ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے جبکہ یہاں کے ہمارے روڈ جو ہے یہ میرے خیال میں 1964 سے یہاں پہ میگنم ڈالا گیا اس کے بعد ہم نے نہیں دیکھا جو یہاں پہ 28 لاکھ کا انہوں نے آر این بی نے یہاں پہ ایک ڈرینیج سسٹم وہ کیا تو جبکہ پیسے بھی نکالے گئے کہ بالکل گاؤں کے بیچو بیچ وہ پانی پورا جمع ہوا ہے جس کی وجہ سے یہاں بیماریوں کا ہونا لائق ہوا ہے اور لوگ اس وقت سفر کر رہے ہیں گھروں میں پانی گیا ہے جبکہ اس کا آؤٹ لیٹ نہیں دیا گیا ہے میں چاہتا ہوں کہ آپ کی چینل سے اس کے خلاف کاروائی کی جائے کہ اگر گورنمنٹ اتنے پیسے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے خرچ کر رہی ہے کہ لوگوں کو راحت پہنچے یہ کون سی ڈیولپمنٹ ہے وہاں سے ہم نے پروپوزل بنایا اور بیچ میں سے جمع پانی کیا جس کی وجہ سے ہمارے لوگ سفر کر رہے ہیں کیونکہ میرے یہاں پہ بہت زیادہ لوگ جو یہاں پہ غریبی کی شرح میرے حلقے میں بہت زیادہ ہے جس کے حوالے سے لوگ دن بہ دن پریشان ہو رہے ہیں دیکھیں یہاں پہ دوسری بات یہ کہ لوگوں جو ہمارے لوگوں کی دوسری یونیورسٹی کی فوڈ اینڈ سپلائی کے حوالے سے کہ جو یہاں پہ لینڈ لیس لوگ ہیں جن کے پاس کوئی ذریعہ نہیں ہے جو آئے وائی راشن کارڈ سے راشن وصول کر رہے تھے کچھ سال پہلے ان کو بی پی ایل میں کنورٹ کیا گیا جو کہ اثر رسوخ والے لوگ ہیں یہاں جن کے پاس سرمایہ ہے یا جن کے پاس نوکری ہے ان کو اے وائی کی کیٹیگری میں ڈالا گیا ہے یہ ناانصافی ہے تو دوسرا جو حال ہی میں آپ نے دیکھا ہمارا یہاں پہ حاجی مالا ایک ہے اس کو میرے خیال میں آج پہلی بار بجلی سپلائی ہوئی 2021 سے اور ان کے گھروں میں 1-1 لاکھ روپے کا بجلی بل گیا ہے جبکہ یہاں آپ ریونیو ریکارڈ سے دیکھا جائے ہاؤس لیس بھی ہے لینڈ لیس بھی ہے وہ لوگ تو انہوں نے کیا کیا جو انہوں نے 2019 سے لے کر 21 سے جو لوگ ٹھیک ٹھاک جن کے پاس انکم تھی باقی چیز تھی ان کو اس بجلی محکمے نے فری کیا ہے کیونکہ یہ لوگ بجلی نہیں جلا رہے تھے میں سوچ رہا اگر گورنمنٹ نے پنچایت راج لاگو کیا ہے کیا ان کو کنسنٹ پنچایت سے نہیں لے رہے ان نے کس حوالے سے ان کو فری کیا ہے